میرے سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ ہمارا ایک دفعہ قافلہ پنجاب کے کسی شہر گیا تھا، تو اسٹاپ پر اترتے ہی ہم بارش شروع ہو گئی، تو ہم کسی نائی کی دکان پڑی، ان کے بارش سے بچنے کے لیے انہوں نے اندر بلا لیا. پھر وہ بتانے لگے کہ آج میری دکان کا آخری دن ہے اور میں نے مدنی چینل دیکھا اور دیکھتا رہا ہوں، جس کی وجہ سے مجھے ذہن بن گیا کہ میں یہ کام نہیں کروں گا کیونکہ اس میں داڑھی وغیرہ منڈانی پڑتی ہے، اور الحمدللہ میں نے یہ کام چھوڑ رہا ہوں، آج آخری دن ہے. ماشاءاللہ، اللہ ان کو برکت دے، توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. آخری دن بھی داڑھی تو نہیں منڈنی چاہیے تھی، اگر منڈی ہو تو. سر یہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ون شاٹ آدمی توبہ کرے، لیکن چلو اگر یہ چھوڑ چکے ہیں تو مرحبا، توبہ بھی کر لیں. اللہ ان کو حلال روزی میں خیر و برکت عطا فرمائے.